یہ بتائیے کہ اس ہلکے سے جو بھی ضمنی انتخابات ہوئے تھے اس میں آپ نے کس کو ووٹ کیا تھا؟ شیر کو. تو پاناما کیس کا جو ڈیسیجن آیا تھا اعلی عدلیہ کا, اس سے آپ کو کوئی فرق نہیں پڑا؟ بھائی اس سے ثابت ہوا یہ لوگ چور ہیں, ڈاکو ہیں, لٹیرے ہیں, بلکہ انہوں نے تو 14 لوگوں کا قتل کیا مال ٹاؤن میں. اچھا یعنی آپ ان کو چور, ڈاکو, لٹیرا ہی نہیں بلکہ قاتل بھی سمجھتے ہیں؟ جی جی. پھر بھی آپ نے ان کو ووٹ کیا؟ بالکل. لیکن کیوں؟ دیکھیں اگر یہ کچھ کھاتے ہیں تو لگاتے بھی تو ہیں نا. یہ سننا تھا کہ آسمان ہمارے سروں پر گر پڑا, زمین ہمارے پیروں تلے کھسکنے لگی, فنڈ سے محروم این اے 120 کے درو دیوار لرزنے لگے, سیوریج کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر بھی بے قرار ہو گیا. ایک منٹ کے لیے ہمارا دل کیا کہ ہلکے کے کسی گھر کی ٹوٹی سے بہتا ہوا کنٹیمنیٹڈ پانی پی کر اس جہان فانی سے کوچ کر جائیں, لیکن پھر ملک کے وسیع تر مفاد میں ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ اب اس کیس کی تہ تک جانا نہایت ضروری ہے, لہٰذا ہم نے رابطہ کیا ایک ماہر سیاسی نفسیات سے. ڈاکٹر صاحب میرے تو سر میں درد ہو رہا ہے, مجھے سمجھ نہیں آ رہی. ایک ووٹر ہے جو ایک پارٹی کو کرپٹ سمجھتا ہے لیکن پھر بھی اس کو ووٹ دیتا ہے. دیکھیں پاکستانی ووٹر کی جو سیاسی نفسیات ہے نا بہت کمپلیکیٹڈ ہے. میں نے یورپ کے 10-15 ملکوں میں کام کیا ہے, کوئی ہیلتھ کے لیے ووٹ دیتا ہے, کوئی تعلیم کے لیے ووٹ دیتا ہے. اس قوم کی مجھے سمجھ نہیں آئی یہ کس کے لیے ووٹ دیتی ہے. باقی سائنس نے اتنی کوئی ترقی کی نہیں کہ انسان کی کھوپڑی کھول کے اس کے بھیجے کا جائزہ لیا جا سکے کہ وہ کیسے سوچتا ہے. ڈاکٹر صاحب کی بات سنتے ہی ہمارے دماغ کی بتی روشن ہو گئی اور ہمیں یہ یقین ہو چلا کہ اب اس مسئلے کا کوئی اور حل نہیں سوائے اس کے کہ ہلکے کے کسی ووٹر کی کھوپڑی کھول کر اس کے بھیجے کا جائزہ لے لیا جائے. سریام کی ٹیم اس بات سے بھی بخوبی واقف تھی کہ کوئی بھی ذی شعور انسان اس چیز کے لیے ہرگز تیار نہیں ہوگا, لیکن پھر ہم نے سوچا کہ شعور کی آتما تو ویسے ہی اس ہلکے سے اٹھ چکی ہے, لہٰذا کوشش کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. لالچ کے طور پر سریام کی ٹیم نے ہلکے کے ایک ووٹر کو اعلیٰ تعلیم کی آفر کی جسے اس نے ٹھکرا دیا. اسے سکلز انہینسمنٹ کی پیشکش کی گئی جسے وہ خاطر میں نہیں لایا, لیکن بالآخر نعمان خان دی لیجنڈ کے ساتھ ایک سیلفی کے وعدے پر وہ اتنا جلدی مان گیا جتنا جلدی مرحوم پارٹی ایم کیو ایم کے لیڈر الطاف حسین استعفیٰ دے کر واپس لے لیا کرتے تھے. سریام کی ٹیم نے آپریشن شروع کیا تو آغاز سے ہی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا. اس کی ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ کھوپڑی بہت سخت اور سائز میں چھوٹی تھی, لیکن بالآخر ہتھوڑے کے پے در پے واروں کے بعد جب کھوپڑی کھلی تو ہم یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ مکان تو موجود تھا لیکن مکین موجود نہیں تھا. ہیلو, 1+1 2-1. متعدد بار بھیجے کو آواز دینے کے باوجود جب اندر سے کوئی جواب موصول نہیں ہوا تو مجبوراً سریام کی ٹیم نے اندر ہاتھ ڈالنے کا فیصلہ کیا, لیکن پھر جو چیز باہر آئی اسے دیکھ کر ہماری آنکھیں تنگ رہ گئیں. کیمے والا نان, جی ہاں یہی تھی وہ چیز جس کو یہ ووٹر بھیجے کے طور پر استعمال کر کے الیکشن سے پہلے اپنے ووٹ کا فیصلہ کیا کرتا تھا. سریام کی ٹیم نے فی الفور اس نان کو اپنی لیب میں ٹیسٹ کیا, لیکن پھر جو نتیجہ آیا وہ بھی ہمارے لیے قیامت صغرا سے کم نہیں تھا. رپورٹ کے مطابق نان میں استعمال ہونے والا کیما کوئی عام کیما نہیں بلکہ کھوتے کا کیما تھا. جی ہاں یہی تھے وہ ذرائع جن کو استعمال کر کے الیکشن سے پہلے بھولی بھالی عوام کے ووٹ اور ضمیر دونوں خرید لیے جاتے تھے. سریام کی ٹیم نے فوراً اس نان کو تلف کیا اور اس امید پر کہ اب سب کچھ نارمل ہو گیا ہوگا اس ووٹر کی کھوپڑی بند کر کے اس سے ایک آخری انٹرویو کیا. یہ بتائیے کہ ابھی جو آپ کے حلقے میں ضمنی انتخابات ہوئے اس میں آپ نے کس کو ووٹ کیا؟ جی شیر کو. اچھا تو پاناما کیس کا جو فیصلہ آیا تھا اعلیٰ عدلیہ کا اس سے آپ کو کوئی فرق نہیں پڑا؟ جی پناما کیس سے ثابت ہوا ہے یہ لوگ چور ہیں, ڈاکو ہیں, لٹیرے ہیں, اور تو اور انہوں نے ماڈل ٹاؤن میں 14 لوگوں کا قتل کیا. پتہ نہیں کیوں میں کھوتوں کی طرح سوچ رہا تھا. سر غلطی ہو گئی, آئندہ نہیں ہوگی. اچھا آپ کہہ رہے ہیں کہ آئندہ یہ غلطی نہیں ہوگی؟ بالکل نہیں. اچھا تو آئندہ پھر آپ کس کو ووٹ دیں گے؟ بھٹو کو. ناظرین آج کے پروگرام سے سریام کی ٹیم یہ نتیجہ اخذ کرتی ہے کہ کھوپڑی میں کیمے والے نان کا نہ ہونا کافی نہیں, کھوپڑی میں بھیجا ہونا بھی ضروری ہے. اجازت دیجئے, اللہ حافظ.